جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب, اب ہم اپنے سٹارز جو اینول ٹور ہمارا بوائز کا 2019 کا, اس کے جو ہے وہ دوسرے اسپاٹ پہ جناب, جہاں پر ہم لوگ جو ہے اس وقت آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے جناب, کے پیچھے جو ہے وہ ہماری کھبیکی جھیل ہے. کھبیکی جھیل کا خوبصورت نظارہ آپ کے سامنے ہے, انتہائی خوبصورت جو ہے وہ پانی ہے جناب, اور یہاں پر بھی بوٹنگ کا بندوبست ہے. یہاں پر انہوں نے جو ہے وہ ٹی ڈی سی پی کا ہوٹل بھی ہے, اور ساتھ ان لوگوں نے جو ہے نا پارک میں تھوڑا سا جو ہے وہ اس کو ایکسٹینڈ کیا ہے. یہاں پر کچھ چیزیں جو ہیں بچوں کے لیے مزید انہوں نے اضافہ کیا ہے لاسٹ ایئرس کی بہ نسبت اگر دیکھا جائے تو. یہاں پر بڑا خوبصورت ویو ہے جناب, بیٹھنے کے لیے جگہ بھی ہے, چھوٹا سا پارک بھی بنا ہوا ہے, اور کیا کہتے ہیں جیسا میں نے بتا دیا آپ لوگوں کو پہلے جناب کے بوٹنگ وغیرہ کا بھی بندوبست ہے, اور بہت خوبصورت نظارہ. بچے اس وقت ہمارے جو ہے اسٹارز بوائز کا ٹور یہاں پر جو ہے وہ اسٹے کیے ہوئے ہیں, اور وہ بچے خوب انجوائے کر رہے ہیں اس وقت اور آؤٹنگ کر رہے ہیں, تو دیکھنے کے قابل ہے یہ جگہ بھی جناب. سون ویلی کا دوسرا جو ہے وہ پوائنٹ کھبیکی جھیل. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ.